बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 10। आज हम करेंगे गज़ल जिगर मुरादाबादी की तारुफ और मश्क। इसके साथ ही है वीडियो में रिकॉर्डिंग हुई है उसकी, इसके जिसमें हमने तमाम तफसीलात बताई हुई हैं। आज गज़ल उसका मुताला, अल्फाज, मायनी, मफ़हूम और तशरीह होगी। गज़ल के पेज नंबर है आपका किताब का, सफ़ा नंबर है 152, 152। तदरीसी मकासिद, पढ़ाने के जो मकासिद हैं जो हमें सामने रखने हैं ये पढ़ाते हुए, वो है जिगर की गज़ल के महासिन से। महासिन हुस्न से है, ख़ूबसूरती से है, उससे तलबा को आगाह करना। यहाँ पर उनको बताना आपको पड़ेगा कि तग़ज़्ज़ुल के अनासिर जो हैं वो नुमायाँ थे। गज़ल की क्लासिकी रवायत का दामन उन्होंने हाथ से नहीं छोड़ा। उन जिगर का जो कलाम है वो पुख्ता है और उसमें एक वालेहानापन और नगमगी है, और ये सारी चीज़ें जो हैं वो उन्होंने उनके तारुफ में लिखी गई हैं और पॉइंट्स बनवाए गए थे। आपको मैं दोबारा रिपीट कर रही हूँ। तग़ज़्ज़ुल के अनासिर नुमायाँ हैं, क्लासिकी रवायत है, कलाम पुख्ता है, वालेहानापन और नगमगी का एहसास होता है। महासिन गज़ल, महासिन गज़ल क्या है? ख़ूबसूरती गज़ल की, कलाम की ख़ूबसूरती। एक तो वो ये कि नेक दरवेश मनश सलीमुत्तबा थे, तरन्नुम ख्वाह थे, ख़ूबसूरत आवाज़ के मालिक थे, क्लासिकी रवायत इक़दार के हामी थे, ख़ूबसूरत सादा दिलकश अंदाज़ उनका है, सहले मुमतना हुस्न तज़ाद तसव्वुफ़ मार्फत उनके कलाम की खूबी है, इंसानी कैफियत और हालत का बयान है। और इसके साथ साथ कि वालेहानापन है उनके कलाम में, पुख्तगी है, और उनका अपना वो अपनी गज़ल में, अपनी गज़ल गोई में एक ख़ास रंग उनका वो था जो कि वो नज़र आता है उनका कलाम पढ़ने में, जिसमें तग़ज़्ज़ुल के अनासिर नुमायाँ हैं। शेर फ़हमी का ज़ौक़ पैदा करना, हैरत होती है। डॉक्टर अब्दुल कदीर पाकिस्तान को एटमी मुल्क बनाने वाले और उम्मत मुस्लिमा का पहला एटम बम बनाने वाले साइंटिस्ट, मैं जब उनके बारे में पढ़ती हूँ तो मैं देखती हूँ कि उनका भी उर्दू मुताला, अदबी ज़ौक़ जो है वो बहुत बहुत आला पाए का है, और शेरो अदब पर उनकी गिरफ्त किसी ऐसे तालिब इल्म जैसी है जो कि ख़ुद अदब का मुताला कर रहा हो, यानी इस हद तक उनको इसमें भी दस्तरस हासिल है। तो ये इंसान की तबीयत होती है, उसका ज़ौक़ होता है, उसके पसंद होती है कि वो उसका रुझान होता है। क्योंकि आप देखिए कि आप दुनिया के किसी भी फील्ड में हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, या कुछ भी हों, साइंटिस्ट हों, हमें अपनी बात समझाने की ज़रूरत पड़ती है। हमें अपनी सोच को अल्फाज का रंग देना होता है और अपनी बात समझाने की ज़रूरत पड़ती है। तो ये वो ज़ौक़ है जो कि हमारा काम आसान बना देता है। ये गज़ल सहले मुमतना, आसान अल्फाज में लिखी गई है, और सहले मुमतना के बारे में बताया गया है। सहल, आसान, मुमतना इस हद तक मुमकिन बना देना कि एक आम फ़र्द भी उसको समझ सके। रदीफ़ और काफ़िए का फ़र्क जो है वो बताया गया है। रदीफ़ आखिर में आने वाले वो अल्फाज जो कि बार बार दोहराए जा रहे हों हर शेर में, और काफ़िया आखिर से पहले आने वाले वो अल्फाज जिसकी वजह से नगमगी हो, जिनकी आवाज़ इस मिलती जुलती हो। यहाँ पर अब जो कवाफी बताए जा रहे हैं, आदमी किसी, सादगी, हंसी, खुशकामती, और इस तरीके से जितने मिलते जुलते अल्फाज हैं वो सब, खुदी, हमसायगी, ये सब जो हैं काफ़िए हैं। गज़ल का पहला शेर है, आदमी आदमी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है। मार्फत का जो है ये इंसानी कैफियत का, अलामात का ये शेर है। इंसानी कैफियत और हालत का इसमें बयान है कि बज़ाहिर हम दुनिया में मिल रहे हैं, बज़ाहिर हम सब एक दूसरे से ताल्लुक़ रखे हुए हैं, मगर नेक नियति और इखलास की कमी है। दुनिया भाग रही है, दुनिया दौड़ रही है, सुबह होती है, फिर शाम हो जाती है, रात हो जाती है और अगला दिन आ जाता है।
यहाँ पर ये शेर इंसानी कैफियत, हालत, नफ्सियात का बयान है। तीनों चीज़ें आ रही हैं यहाँ पे। इंसानी कैफियत, हालत, नफ्सियात का बयान है। गोया ये चलन आम है इस दौर के इंसानों का, फासले दिल में रखे और बगल गिर हुए। बज़ाहिर सब एक दूसरे से मिल रहे हैं, मगर नेक नियति और इखलास की कमी है। दुनिया की खुदगर्जी, मुफाद परस्ती, कीना, हसद, कौल व फ़िल में तज़ाद, खलूस की कमी का गिला आम है। और हम इतनी बड़ी ज़िंदगी जीते हुए भी चंद ही लोगों से शनासाई पाते हैं, चंद ही लोगों को जानते हैं, चंद ही लोगों के हालात और वाक़यात से और उनसे आगाह होते हैं, और चंद ही लोगों का हमारी ज़िंदगी में अमल दखल होता है। तमाम शहर में अब तो है राज कांटों का, मुझे कबूल नहीं ये समाज कांटों का। संभाल सकते नहीं हम ये गम की जागीरें, उतार लीजिए सर से ये ताज कांटों का। हर शख्स को गिला है कि खलूस नहीं है, ज़ाहिरदारी, रख रखाव, तकल्लुफ़ात बढ़ते जा रहे हैं। ज़िंदगी में सब यार दोस्त, अज़ीज़ व अकारिब, ये वो मुख्तलिफ़ नामों से, मुख्तलिफ़ चेहरों से, मुख्तलिफ़ रिश्तों की बुनियाद पर मिलते हैं, मगर खलूस, मोहब्बत, अपनायत का ना कोई पैमाना है ना मेयार। बस उम्मीद पे दुनिया कायम है। वाय नादानी के वक्त मर्ग ये साबित हुआ, वाय नादानी के वक्त मर्ग ये साबित हुआ, ख्वाब था जो कुछ कि देखा जो सुना अफसाना था। बस के मुश्किल है हर काम का आसा होना, बस कि मुश्किल है हर काम का आसा होना, आदमी को भी मुयस्सर नहीं इंसान होना। तुम भी ये जान लो ए मेरे हम नफस, तुम भी ये जान लो ए मेरे हम नफस, मोहब्बतों की आग ही अजाब होती है। भूल जाता हूँ मैं सितम उसके, वो कुछ इस सादगी से मिलता है। रवायती अंदाज़ है, क्लासिकी अंदाज़ है, और इसमें जो रंग और आहंग है उसमें वो यही बता रहे हैं कि मैं सितम, उसके जुल्म, अपने महबूब के दोस्त के जुल्म सितम भूल जाता हूँ। जब वो मेरे सामने आता है तो वो इस सादगी से मिलता है कि जैसे उसने कुछ किया ही ना हो, और जब उसका ये एतमाद मुझे नज़र आता है कि उसे कोई चीज़ याद नहीं, और उसे इस चीज़ का इल्म ही नहीं कि उसकी बात सही है, उसके रवैये से मुझे कितनी तकलीफ़ पहुंची है, तो मैं भी वो चीज़ें भुला देता हूँ। ख्वाब ताबीर बन के आए थे, क्या अजब मौसमे रफ़ाकत था। दोस्त की बेरुखी तन्हाई में तो जी जलाती है, मगर जब सामना होता है तो शायर गिले शिकवे भूल जाता है। हाय आदाब मोहब्बत के तकाज़े साग़िर, लब हिले और शिकायत ने दम तोड़ दिया। दोस्त का वक्त ना देना या बहुत कम मिलना उसका सबसे बड़ा सितम है। इस मुलाकात में कुछ बातें रूह को छलनी कर देती हैं, ज़बान का घाव तलवार के घाव से ज़्यादा काट रखता है। यही वजह है कि इस्लामी तालीमात तो तरबियत में भी ज़बान की हिफाजत की बार बार ताकीद की गई है। नरम खू, नरमी, खुशकलामी की ज़िंदगी के हर मामले में बहुत अहमियत है। शायर कहते हैं कि मैं अपने दोस्त की सादा दिली से वाकिफ़ हूँ, मैं इस खुशी के एहसास में सारे गिले शिकवे मिटा देता हूँ। इश्क ही इश्क है जहाँ देखो, सारे आलम में फिर रहा है इश्क। इश्क माशूक, इश्क आशिक है, यानी अपना ही मुब्तला है इश्क। इसी मज़मून को यूँ भी बयान किया गया है, एक भी उससे मुलाकात ना होने पाई, एक भी उससे मुलाकात ना होने पाई, जी की जी ही में रही बात ना होने पाई। शेर नंबर 3 है, आज क्या बात है कि फूलों का रंग तेरी हंसी से मिलता है। यहाँ पे शायद यही बात कह रहे हैं कि जब तबीयत खुश हो, तबीयत में रौनक हो, हशाश बशाश हो, तो माहौल भी खूबसूरत लगता है और हर इर्द गिर्द की हर चीज़ खूबसूरत लगती है। शायर का दिल जो है वो मुतमईन है, खुश है। यही कैफियत जो है एक और शायर ने बयान की है, गुलों में रंग भरे बादे नौ बहार चले, चले भी आओ के गुलशन का कारोबार चले।
اردو ادب میں بلکہ شاعری میں دنیا کی ہر زبان میں جو شاعری ہوئی ہے وہ کیونکہ وہ احساسات کا بیان ہے، اس لیے کیفیت اور حالت کو احساسات سے بہت زیادہ ربط ہے، اور احساسات ہی کا بیان شاعری ہے۔ اور اس میں حسن کے اور عشق کے کلابے ملائے جاتے ہیں، اور ان کو مختلف تشبیہات اور استعارات سے نمایاں کیا جاتا ہے۔ جیسے کسی شاعر نے یہ کہا ہے، یہی پھولوں کی زیست کا ماں حاصل ہے، یہی پھولوں کی زیست کا ماں حاصل ہے کہ اس کا تبسم اس کی اجل ہے۔ آج یہاں پہ شاعر کہہ رہے ہیں کہ اس میں راہ سخن نکلتی تھی، شعر ہوتا تیرا شعار اے کاش۔ یہاں پر ان کا کہنا ہے، جگر مراد آبادی کا، کہ جب دل کی دنیا روشن ہو تو لگتا ہے بہار کا موسم ہے۔ جگر اس شعر میں محبوب کے تبسم، مسکراہٹ کو اتنا خوبصورت کہہ رہے ہیں، گویا کہ پھول نزاکت و رعنائی، رنگ مہک ناز و انداز کے ساتھ تم کیا مسکرائے چمن میں بہار آئی۔ یہ تشبیہ کا شعر ہے جس میں مسکراہٹ چہرے اور ماحول کی دلکشی میں اضافہ کر رہے ہیں، جیسے چمن میں پھولوں کا نکھار اور رونق۔ اس میں راہ سخن نکلتی تھی، شعر ہوتا تیرا شعار اے کاش۔ سلسلہ فتنہ قیامت کا تیری خوش قامتی سے ملتا ہے۔ سلسلہ ربط، تعلق، تسلسل۔ فتنہ قیامت، قیامت کا قائم ہونا۔ تیری خوش قامتی، ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ محبوب کی تعریف اور تصریف اور اس کے حسن سے متاثر ہوا جاتا ہے۔ جیسے ہم نے کہیں آتش کا پڑھا تھا کہ وہ دانتوں کی خوبصورتی سے متاثر ہوئے، غالب کا پڑھا کہ انہوں نے کہا جی نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی گلاب کی سی ہے۔ تو یہ جو ہے یہ شاعری کا ایک مزاج رہا ہے کہ وہ بظاہر حسن سے، خوبصورتی سے متاثر ہوتے ہیں۔ اوپر والے شعر میں جو ہم نے ابھی پڑھا ہے، تیری ہنسی سے ملتا ہے پھولوں کا رنگ، تشبیہاتی انداز۔ یہاں پر بھی تشبیہاتی انداز ہے کہ خوش قامتی، طویل قامت کا دھونا، لمبا کا دھونا، اس کو فتنہ قیامت سے ملا دیا ہے کہ جتنا فتنہ قیامت طویل ہے اتنا ہی آپ کا قد بھی طویل ہے، لمبا ہے۔ اور یہ جو ہے علامتی انداز میں تعلق ایک ربط پیدا کر دینا تاکہ اس کی خوبصورتی کو جو ہے وہ بہت معنوی انداز میں لیا جا سکے، بہت زیادہ ہر شخص اپنی سوچ کے مطابق اس کا ایک نتیجہ اخذ کر سکے۔ تو اوپر جو پہلے شعر آیا وہ بھی مجازی شعر ہے جس میں ہنسی کو پھولوں سے ملایا گیا، یہاں پہ خوش قامتی طویل قد کو فتنہ قیامت سے ملایا گیا ہے۔ اور یہی روایتی اور کلاسیکی انداز ہے جو شعر نمبر 3 اور شعر نمبر 4 میں آ رہا ہے۔ یہ بھی تشبیہ کا شعر ہے جس میں جگر اپنے دوست کے دراز قد کو قیامت قائم ہونے تک کہ طویل لمبے انتظار سے ملا رہے ہیں۔ قیامت نے کب آنا ہے کوئی نہیں جانتا، لیکن یہ یقین ہے کہ قیامت ضرور آئے گی۔ ہمارے نفس ہمیں دنیا میں اتنا مصروف و مگن رکھتے ہیں کہ لگتا ہے یا ہم گمان کرتے ہیں کہ قیامت بہت دور ہے۔ مراد طویل وقت ہے، لمبا عرصہ ہے، انتظار کی گھڑیاں ہیں، انتظار کی گھڑیاں ویسے بھی طویل ہوتی ہے۔ جگر نے محبوب کے لمبے قد کو سلسلہ فتنہ قیامت سے تشبیہ دی ہے۔ اے ولی سرو قد دیکھوں گا، اے ولی سرو قد دیکھوں گا، وقت آیا ہے سرفرازی کا۔ یہ اسی کیفیت کا اظہار ہے۔ آتش عشق جی جلاتی ہے، یہ بلا جان ہی پر آتی ہے۔ روایتی انداز ہے، کلاسیکی انداز ہے جو کہ اردو ادب میں ہمیں جا بجا ملتا ہے، جہاں پہ محبوب کی دوست کے حسن، بظاہر حسن سے متاثر ہوا جاتا ہے، اور مختلف شعراء نے اس کا اظہار مختلف انداز میں کیا ہے۔ برصغیر کی روایت میں، اردو ادب میں ہمیں اس کی جگہ جگہ مثالیں ملتی ہیں، جیسے تیرے دندان و لب نے کر دیا بے قدر عالم میں، گوہر کو، لال کو، یاقوت کو، ہیرے کو، مرجان کو۔ تو یہ وہی انداز ہے کہ کبھی یہ ہنسی سے متاثر ہوا جا رہا ہے، پھولوں کا رنگ کہا جا رہا ہے، کہیں پہ طوالت قد کی لمبائی سے متاثر ہوا جا رہا ہے، اور اس کا اظہار ہے۔ دونوں اشعار مجازی معنوں میں ہیں جن میں کلاسیکی ادب کی روایت جھلکتی ہے، نظر آتی ہے۔
مل کے بھی جو کبھی نہیں ملتا، ٹوٹ کر دل اسی سے ملتا ہے۔ ہم اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں، خوابوں کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں، اور پھر اسی میں بعض اوقات ہمیں وہ چیز حاصل بھی ہو جاتی ہے، اگر وہ دنیاوی چیز ہو تو پھر وہ اگر ہمیں حاصل بھی ہو جاتی ہے تو پھر وہ اس کی وہ لذت، اس کی وہ کیفیت اور وہ اپنے معنی اور مفہوم کھو دیتی ہے۔ لیکن یہاں پر اس شعر میں، جو کہ غزل کا 5واں شعر ہے، اس میں تصوف ہے، اس میں تصوف ہے، معرفت ہے، اللہ سے لو لگانا ہے، اللہ کی محبت ہے، کہ ہم جب کسی چیز کی پیچھے بھاگتے ہیں تو ہم اس کی بنیاد اور اس کی اصل تک، اس کے محرک تک پہنچ جاتے ہیں، اس کے ماخذ تک پہنچ جاتے ہیں۔ جب ہم اس تک پہنچ جاتے ہیں تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ یہ جو چیز ہماری پسند ہے، یہ جو چیز جس کو ہم نے معیار زندگی بنایا ہوا تھا، جو ہماری طلب تھی، ہماری خواہش تھی، اس کا بنانے والا تو کوئی اور ہے، وہ تو کوئی اور ہے۔ ہم پھر اس کو محسوس کرتے ہیں، اس کی قدرت کو، اللہ کی قدرت کو، اللہ کی طاقت کو ہم محسوس کرتے ہیں۔ مل کے بھی جو کبھی نہیں ملتا، ہمارے آس پاس ہے، میرے وجود کے اندر، میرا دل، میرا جگر، میرے اعضاء کس کے حکم پہ کام کر رہے ہیں؟ دن اور رات کی تبدیلی، موسموں کی تبدیلی، زمین سے فصلوں کا نکلنا، زندگی، موت، ہر چیز اس کے ہونے کا پتہ دے رہی ہے، جو کہ نظام ہستی چلا رہا ہے۔ لیکن وہ چیزیں تو نظر آ رہی ہیں، لیکن ان کا بنانے والا نظر نہیں آ رہا۔ ٹوٹ کر دل اسی سے ملتا ہے۔ ٹوٹ کر دو معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ ایک یہ ٹوٹ کر، بکھر کر، ٹکڑے ٹکڑے ہو کر، دنیا سے مایوس ہو کر، دل شکستہ ہو کر، اور دوسرا محاورتاً استعمال ہوا ہے، ٹوٹ کر چاہنا، بہت زیادہ شدت سے چاہنا، اسی سے ملتا ہے۔ دنیا سے مایوسی کے بعد اللہ سے لو، اللہ کی محبت شدت سے انسان کے دل میں محسوس ہوتی ہے، اللہ اپنی پہچان کرا دیتے ہیں۔ دنیا سے مایوس ہو کر اللہ سے لو لگا لینا، یہ معرفت کا شعر ہے جس میں تصوف ہے۔ ٹوٹ کر ملنا محاورہ ہے، بہت محبت سے، چاہت سے ملنا، اور ٹوٹ کر ملنا مراد ہے ٹکڑے ہو کر، بکھر کر۔ شاعر نے بڑی خوبصورتی سے ٹوٹ کر کے دونوں مطلب لیے، ذو معنی۔ دنیا میں جب ہماری امیدیں، ہمارے خواب ٹوٹ کر بکھر جاتے ہیں تو مایوسیوں کے اندھیرے سے رب کریم کی ذات نکال کر سنبھال لیتی ہے۔ رحمان، رب العالمین، 70 ماؤں سے زیادہ اپنے بندے سے پیار کرنے والا، دنیا کی رنگینیوں کی تیز روشنی، چمک دمک، نفس کی خواہشات انسان کو حقیقت سے بھگا کر بہت دور گمراہیوں کے اندھیرے میں لے جا کر تنہا کر دیتی ہیں، اور دنیا کی تیز روشنی آنکھوں کو خیرہ کیے رکھتی ہے۔ وہ یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ تو شہرک سے بھی قریب ہے، دل خدا کا گھر ہے، ہم اس کے بندے ہیں، وہ ہمارا رب ہے۔ وہی تو ہے جو میری تمام خامیوں پر پردہ ڈالتا ہے، جس نے کبھی گلہ نہ کیا، جس کی رحمتوں کے دروازے ہمیشہ ہر حال میں میرے لیے کھلے رہے، جس کا حق بندگی ادا نہ کر پایا لیکن اس نے کبھی مجھے تنہا نہ کیا۔ آج ٹوٹ کر بکھرنے، مایوس ہونے، نا امید ہونے کی بجائے میں کیوں نہ ٹوٹ کر اس سے ملوں، رب سے ملوں، محبت سے، شرمندگی کا احساس لیے کہ وہی حق ہے، حقیقت ہے، اول آخر، ظاہر باطن، سمیع بصیر، رحمان رحیم، قائم دائم، المالک القدوس رب العالمین ہے۔ مجھے دنیا میں اسی کی تلاش تھی لیکن میں سمجھ نہ پا رہا تھا۔ میں اگرچہ اسے اپنے حواس خمسہ سے محسوس نہیں کر پاتا لیکن میرے اندر باہر، ارد گرد، ہر جگہ وہ ہے، وہی تو ہے جو میرا ہے۔ میں نے زمانے کی ٹھوکریں کھا کر اسے پہچانا ہے، اور دن بدن میری محبت، میری چاہت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے کہ مجھے زندگی کا مقصد سمجھ میں آ گیا ہے، مجھے اپنی محبت مل گئی ہے، مجھے معرفت مل گئی ہے، مجھے عشق حقیقی مل گیا ہے۔ جسے عشق کا تیر کاری لگے، اسے زندگی کیوں نہ بھاری لگے، گویا کہ حد ادراک سے باہر ہے باتیں عشق و مستی کی، سمجھ میں اس قدر آیا کہ دل کی موت ہے دوری،
ढूंढे है तुझे या तमाम आलम, हर चंद के तू कहाँ नहीं है। इश्क में लाजिम है अव्वल ज़ात को फ़ानी करे, हो फनाफी अल्लाह दाइम याद यज़दानी करे। खालिक भी कारसाज भी परवरदिगार भी, वो जिसकी ज़ात पर्दा कुशा पर्दादार भी। ताज़ा मेरे ज़मीर में मोरकाए कोहन हुआ, इश्क तमाम मुस्तफ़ा अक्ल तमाम बूलहब। अगला शेर है छठा शेर। कारोबारे जहाँ संवरते हैं, होश जब बेखुदी से मिलता है। खूबसूरत पैगाम, जिसे किसी शायर ने यूँ कहा है, जिन्हें जुस्तजुए सुकून रही उन्हें साहिलों ने डुबो दिया। जो सुकून के मतलाशी रहते हैं, हर काम आराम से होगा, वो साहिल में भी जाकर डूब जाते हैं। उन्हें कोई भी मौज न छू सकी जो तड़प के पार उतर गए। जिनमें बेचैनी होती है, जिनमें कुछ करने का जज्बा होता है, जोश होता है, जज्बा होता है, जुनून होता है, वो हिम्मत नहीं हारते, वो मंजिल पर पहुंच जाते हैं, साहिल पर उतर जाते हैं। है जज्बा जुनून तो हिम्मत न हार, जुस्तजू जो करे वो छुए आसमान। यहाँ पर यही पैगाम दिया गया है, गुजर जा अक्ल से आगे कि ये नूर चिराग राह है मंजिल नहीं है। कि आप जहाँ पहुँचते हैं वो चिराग राह है, रास्ते का चिराग रोशनी है, मंजिल उससे आगे है। हिम्मत करें, आगे जाएं। ए जज्बा दिल गर मैं चाहूँ हर चीज़ पे गालिब आ जाऊँ, मंजिल के लिए दो गाम चलूँ और सामने मंजिल आ जाए। ये है वो तलब तड़प की कैफियत, ये है वो जद्दोजहद, ये है वो कोशिश कि जब कारोबार जहाँ दुनिया के मामलात उस वक्त संवरते हैं, उस वक्त तय पाते हैं, खूबसूरत होते हैं, हल होते हैं। दुनिया के मामलात उस वक्त हल होते हैं, होश दिमाग जब बेखुदी से मिलता है। जब हम कहते हैं ना बस, तो फिर बस ही हो जाती है। जब हम कहते हैं ना छुट्टी, तो फिर छुट्टी ही हो जाती है। वो ये कह रहे हैं कि हमने ज़िंदगी का असूल है, ज़िंदगी से जिन लोगों ने सीखा है वो अपने तजर्बात का बयान कर रहे हैं। वो बता रहे हैं कि कारोबार जहान आप चाहते हैं दुनिया पुरसुकून हो जाए, दुनिया अच्छी हो जाए, दुनिया में मामलात सुधर जाएं, तो मामलात उस वक्त संवरेंगे, उस वक्त सुधरेंगे, उस वक्त हल तलब होंगे जब आपका दिमाग बेखुदी से मिलता है कि आप होश के साथ जोश में आएँ और सिमत का तयन करें और रुख का तयन करें और मंजिल का तयन करके बेधड़क बिला खौफ वक्त ज़ाया किए बग़ैर अपनी सलाहियतों को यकजा कर आगे बढ़ते जाएं, तो फिर दुनिया के मामलात संवरने शुरू हो जाएंगे। जिगर बहुत सादा अंदाज में ये बात बयान कर रहे हैं। ये सादा सा शेर अपने अंदर बहुत वसी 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 मायने समोए हुए है। कारोबार जहाँ संवरते हैं, होश जब बेखुदी से मिलता है, दुनिया जहद मुसलसल है से इबारत है। कोशिश किए जाना, मुसलसल कोशिश किए जाना, मेहनत लगन कोशिश के बग़ैर कुछ हासिल नहीं होता। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, बेशक इंसान को वही कुछ मिलता है जिसकी वो कोशिश करता है। हमारे वो मकासद, वो काम जिनमें हम कामयाब नहीं होते, उनकी बड़ी वजह जज्बा जुनून जोश हिम्मत इरादा अमले तहम की कमी है, इस्तकामत की कमी है। ए जज्बाए दिल गर मैं चाहूँ हर चीज़ पे गालिब आ जाऊँ, मंजिल के लिए दो गाम चलूँ और सामने मंजिल आ जाए। यकीन, अपनी मेहनत पे यकीन, अपनी कामयाबी पे यकीन, अल्लाह पर यकीन, अल्लाह पर यकीन और फिर अल्लाह पर यकीन। गोया के अमल से ज़िंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नुम भी। ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी है। इंसान बेमकसद पैदा नहीं किया गया, उसे फ़हम शऊर आगही दी गई है। रहबर और रहनुमा कुरान और सुन्नत और प्याम्बर और रहनुमा दिए गए हैं। उसे ज़िंदगी का शऊर दस्तूर और आइन दिया गया है हमें कि इनके मुताबिक कारोबार जहान दुनिया के काम करो। कुरान और सुन्नत ज़िंदगी का निसाब है।
یہی وجہ ہے کہ سوچ، عمل، فکر، نتائج پر غور و فکر، منصوبہ بندی اس کی فطرت میں رکھ دیے گئے ہیں۔ جب کسی بھی کام میں نیک نیتی، اخلاص، لگن، محنت، جستجو، عمل فہم شامل ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ ہوش اور جوش کے سبب بہترین نتائج عطا کرتے ہیں۔ اور ہم یہ پڑھتے آئے ہیں، چاہے وہ غزوہ احزاب ہو، غزوہ بدر ہو، ہماری تعداد اتنی نہیں تھی، ہم اپنے سے بڑی فوجوں پہ جو ہے وہ حاوی ہوئے۔ اسی طریقے سے آج کے حالات دیکھ لیں، ہمارے پاس وہ وسائل نہیں تھے، لیکن ڈاکٹر قدیر نے اس ملک کو ایٹم بم بنا کے دیا۔ نیت، لگن، ارادہ، ہمت، محنت، جستجو، عمل فہم، اور پھر محنت کر کے اللہ پر توکل کرنا کہ وہی ہے جو اندھیری زمین سے ہری بھری فصلیں کھڑی کر دیتا ہے۔ حرکت زندگی اور جمود، جمی ہوئی زندگی موت ہے، حرکت زندگی ہے۔ عمل کامیابی کی ضمانت ہے جذبہ جنون تو ہمت نہار، جستجو جو کرے وہ چھوئے آسمان۔ جو واقف منزل تھے وہ مصروف عمل تھے، نہ واقف انجام سفر بول رہے تھے۔ آہ کہ کھو گیا تجھ سے فقیری کا راز، ورنہ ہے مال فقیر سلطنت روم و شام۔ آخری شعر بے انتہا خوبصورت پیغام ہے۔ اس کے آخری اشعار میں پہلا شعر مطلب یہ بہت خوبصورت ہے، اس کے بعد روایت دوسرا شعر، تیسرا شعر اور چوتھا شعر، اس میں روایتی کلاسیکی انداز نظر آتا ہے، اور پھر پانچواں، چھٹا اور ساتواں شعر۔ خوبصورت ترین پیغام، روح کو بھی مزہ محبت کا دل کی ہمسائیگی سے ملتا ہے۔ روحانی اور مادی وجود، روح روحانی وجود، دل مادی وجود۔ میرا دل چاہ رہا ہے، دل یہ کہہ رہا ہے، روحانی اور مادی وجود کا یکجا کر دیا ہے۔ اللہ نے جس مقصد سے ہمیں پیدا کیا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہمیں جو شرف عطا ہوا ہے اس میں دل کی آمادگی کو شامل کر لیں۔ روح خالق کو پہچانتی ہے، اس کے حکم کتاب ہے، تبھی تو میرے اور آپ کے جسم میں دل ہماری مرضی، ہماری خواہش اور نفس میں مبتلا ہے۔ ان دونوں کو اگر ہم ایک پیج پہ لے آئیں، ان دونوں کو اگر ہم ایک جگہ پہ اکٹھا کر دیں تو پھر یہ ہمیں آسودہ کر دیتے ہیں، کیونکہ یہ دونوں ایک دوسرے کی رضا سے کام کرتے ہیں۔ لیکن اگر ہم یہ دونوں ایک دوسرے کے خلاف جا رہے ہوں تو پھر ہمارے ضمیر پر بوجھ بڑھ جاتا ہے، اور وہ بوجھ ہمیں بے چین کر دیتا ہے، کیونکہ وہ فطرت کے خلاف جاتا ہے، وہ قدرت کے خلاف جاتا ہے، وہ ہماری تعلیمات اور ہماری روح میں جو چیز رکھ دی گئی ہے، ہمارے وجود میں جو چیز رکھ دی گئی ہے، اپنے مالک کی پہچان، اس سے بغاوت ہمیں پریشان کر دیتی ہے۔ تو دل کو آمادہ کر لیجئے، دل کو راضی کر لیجئے، دل کو منا لیجئے، روح کے تابع کر دیجئے، اور ان دونوں کو ایک ساتھ ملا کر ایک ساتھ عمل کی قوت پر جو ہے وہ لے آئیے، عمل کی قوت پر آمادہ کر لیں اگر ہم، تو پھر ہمیں یہ چیز آسودگی دیتی ہے۔ معرفت کا شعر ہے، کسی بھی کام کے لیے آمادگی، رضامندی لازمی ہے جو محبت کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ جیسے نماز کا مزہ اس وقت تک نہیں آ سکتا جب تک اللہ کی قربت اور محبت کا احساس نہ ہو، ورنہ ہر کام، ہر عمل بوجھ میں اضافے کا سبب بنتا ہے، کبھی وجود پر، جسم پر، ظاہری طور پر، اور کبھی ضمیر پر، نفس پر، روح پر، قلب پر، باطنی طور پر۔ آتش عشق جی جلاتی ہے، یہ بلا جان ہی پر آتی ہے۔ ہر وہ کام جس میں دل کی مرضی شامل ہو جائے وہ بوجھ نہیں بنتا، خیر خوبی، خوش اسلوبی، ہنستے کھلتے، خوش ہوتے، مزہ لیتے مکمل ہو جاتا ہے، اور پتہ بھی نہیں لگتا، وقت گزرنے کا احساس بھی نہیں ہوتا۔ دنیا و آخرت، ظاہر و باطن، روحانی و مادی، یہ سب ایک دوسرے سے علیحدہ نہیں ہیں، یہ سب ایک دوسرے سے متصل جڑے ہوئے ہیں، ایک کے اثرات دوسرے پہ لازمی ظاہر ہوتے ہیں۔ گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے۔ ہر کام کو سمجھ کر، اس کے مقاصد و نتائج پہ نظر رکھ کر، اپنی حقیقت اور زندگی کے مقصد کو مد نظر رکھتے ہوئے آگے بڑھنا چاہیے۔ تازہ میرے ضمیر میں معرکہ کہن ہوا، عشق تمام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، عقل تمام بولہب۔ ہم جنہیں چاہتے ہیں ان کے کام کر کے ہمیں خوشی ہوتی ہے۔ ہم اپنی چاہت کو حق کی طرف مائل کر لیں تو دنیا آخرت دونوں سنور جائیں گے۔
پھر اطاعت اللہ اور اطاعت رسول میں ہم خوشی محسوس کریں گے۔ کچھ اشعار ہیں: مٹا دے اپنی ہستی کو اگر کچھ مرتبہ چاہے، کہ دانہ خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے۔ کیا حقیقت کہوں کہ کیا ہے عشق، حق شناسوں کا ہاں خدا ہے عشق۔ منزل کی جستجو میں کیوں پھر رہا ہے راہی، اتنا عظیم ہو جا منزل تجھے پکارے۔ اللہ حافظ، خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں، سب کا خیال رکھیں۔ زندگی بے مقصد نہیں ہے۔ اللہ حافظ۔